अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज के लेसन में हम इंशाअल्लाह सक्ता पढ़ेंगे कि सक्ता क्या होता है, इसका लुग़वी मायना क्या है, इसका इस्तिलाही, इसकी कंप्लीट डेफिनेशन क्या है, इसका हुक्म क्या है और ये क्या वाजिब है या क्या है ये कुरान पाक में और किसके अकॉर्डिंग है। इंशाअल्लाह मैं आपको डिटेल से बताती हूँ। देखिए सक्ता जो होता है, अब यहाँ पर क्या है, ये जो है आप देख रहे हैं, ये देखिए सक्ता जो है, सक्ता, अब सक्ता जो है कुरान पाक में कितने अल्फाज हैं तो इंशाल्लाह मैं आपको बताऊंगी, और कहाँ वाजिब है और कहाँ जायज़ है ये भी, उसकी टाइप्स भी बताऊंगी। आइए अपने लेसन स्टार्ट करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अब यह इस वाले लफ्ज़ में सक्ता होगा, सही। सक्ता क्या है? सक्ता का लुग़वी मायना है रुकना, इट मीन्स स्टॉप करना, और कंप्लीट डेफिनेशन यही है कि इस्तिलाही तजवीद में जो सक्ता होता है कलीमे के आखिर में, अब ये कलीमे के आखिर में, मन के बाद कलीमे के आखिर हो गया, आखिरी हर्फ जैसे नून पर सांस तोड़े बगैर थोड़ी देर के लिए जस्ट आवाज़ को रोककर ठहर जाना, इसको सक्ता कहते हैं। कलीमे के आखिरी हर्फ पर, नून पर आखिरी हर्फ पर सांस तोड़े बगैर थोड़ी देर के लिए आवाज़ को जस्ट रोककर पॉज लेना और फिर आगे पढ़ना। पॉज लिया, ठहरे, आवाज़ रोकी, पॉज लिया, उसके बाद उसी सांस में हमने नेक्स्ट वर्ड पढ़ा, दिस इज कॉल्ड सक्ता। इट मीन्स टू स्टॉप द साउंड and then to continue reading ahead holding the same breath is called sakta. Only just this sound should stop whilst holding the breath. जब हम सक्ता को, सिर्फ हमें क्या करना है, हमें अपने उसी सांस को होल्ड रखना है, जस्ट साउंड हमें स्टॉप करना है, सही। मैं आपको इंशाल्लाह एग्जाम्पल के साथ मैं पढ़ना बताती हूँ आपको। और मैं और बता दूँ कि कुरान पाक में सक्ता की टाइप्स कितनी है? सक्ता की 2 टाइप्स हैं, 2 किस्में हैं। एक सक्ता वाजिब होता है और एक सक्ता जायज़ होता है। अब जो सक्ता वाजिब है कुरान मजीद में, जैसे इमाम हफ्स रहमतुल्लाहि अलैहि के मुताबिक क्या है, कुरान पाक में 4 कलिमात, 4 वर्ड्स, 4 अल्फाज ऐसे हैं, वो बतरी के शातिबी रहमतुल्लाहि अलैहि के वहाँ पर सक्ता वाजिब है। अब सक्ता वाजिब है, अब वो 4 अल्फाज कौन से हैं? वो 4 अल्फाज ये हैं, सूरह कहफ, सूरह यासीन, सूरह मुत्तफ़िफ़ीन और सूरतुल क़ियामा। सूरतुल क़ियामा, सूरह मुत्तफ़िफ़ीन, ये आपको सूरतें अम्मा पारा यानी 30 जुज़ में मिल जाएंगी। सूरह यासीन शरीफ आपको मिल जाएगी, ये आपको कॉमन है, किस पारे में होती है? 22वां पारा। इसी तरह आपको सूरह कहफ यानी ये भी आपको मिल जाएगी 15वें पारे में। आइए अब इनकी प्रोनाउंसिएशन सीख लेते हैं। जो सक्ता जायज़ है, जो दूसरे सक्ते की टाइप्स है, दूसरी जो किस्म है, वो इंशाअल्लाह मैं आपको वो भी अल्फाज में आपको बता दूंगी, लेकिन जो वाजिब है, जो सक्ता वाजिब है, आज हम उन अल्फाज को पढ़ेंगे। और सक्ता का हुक्म यही होता है कि ये एज लाइक वक्फ की तरह होता है, यानी मुतहर्रिक को साकिन किया जाए और जहाँ 2 ज़बर हैं उनको अलिफ से बदल कर पढ़ा जाए। अभी मैं आपको बता देती हूँ, जहाँ 2 ज़बर हैं वहाँ पर अलिफ से 2 ज़बर को अलिफ से बदल कर पढ़ा जाए। आइए सबक पढ़ना शुरू कर देते हैं अपना। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वाउ ज़बर वा, क़ाफ या ज़ेर अक़ी, वक़ी, लाम ज़बर ला, वक़ीला, मीम नून ज़बर मन, वक़ीला मन। क्या था? नून के बाद आपको सक्ता छोटा सा टाइनी यहाँ पर सक्ता लिखा हुआ मिल रहा है, सही। अब यहाँ पर जो सक्ता लिखा हुआ मिल रहा है, इस यहाँ पर हमने सक्ता करना है आफ्टर नून। वक़ीला मन, रो अलिफ ज़बर रो, क़ाफ 2 ज़ेर क़िन, राक़िन। सक्ता किस तरह करना है? वक़ीला मन राक़िन। हमें क्या है, ये जो नून है इसके ऊपर अपना साउंड रोकना है, मन बोल के हमें क्या करना है,
ہمیں سانس اپنا وہی کنٹینیو رکھنا ہے, سانس نہیں توڑنا. سانس توڑے بغیر جسٹ ہمیں آواز کو یعنی ساؤنڈ کو اسٹاپ کرنا ہے, اور پھر تھوڑی دیر آواز کو روکا, پاز لیا, سانس وہی رہے گا. اسی سانس میں ہم نے نیکسٹ لفظ پڑھ دینا ہے آفٹر, جب ہم نے یہ سکتہ کر لینا ہے. آواز روکی, ساؤنڈ روکا, اس کے بعد پھر ہم نے اسی سیم بریتھ میں نیکسٹ ورڈ پڑھ دیا. جسٹ ہمیں کیا کرنا ہے, کنٹینیو ریڈنگ اہیڈ ہولڈنگ دی سیم بریتھ. ہمیں اسی سانس میں ہم نے اپنے اسی سانس کو ہولڈ رکھنا ہے. وقیل من راق, صحیح, وقیل من راق. اگر یہاں پر میں سٹاپ کروں راقن پہ کے اوپر بھی تو را یہ قاف کے نیچے 2 زیر ہیں تو یہ ساکن ہو جائے گا. وقیل من راق. نیکسٹ جو سورہ مطففین میں سکتہ واجب ہے, سورہ قیامہ, سورہ مطففین, صورتیں یاد رکھیے گا. یہاں پر یہ جو سکتہ ہے یہ سکتہ واجب ہے. سکتہ واجب ہے یعنی واجب, اٹس لائک اے نیسیسری. کس میں ہوتا ہے, انہیں جسٹ 4 کیسز میں ہے. کاف لام زبر کل, لام زبر لا کلا, با لام زبر بل کلا بل, اینڈ دین لام کے بعد ہمیں یہاں پر سکتہ چھوٹا سا لکھا ہے, یہاں پر اب یہ سکتہ کرنا ہے. کیا کرنا ہے, بل لام بل بول کے ہمیں کیا کرنا ہے, سانس ہمیں توڑے بغیر صرف آواز کو سٹاپ کرنا ہے, تھوڑی دیر رکنا ہے, ٹھہرنا ہے, اس کے بعد اسی سانس میں نیکسٹ ورڈ پڑھ دینا ہے. کلا بل, رو الف زبر رو, نون زبر نا, رو نا, کیا بن جائے گا کمپلیٹ ورڈ, کلا بل رونا, بل رونا. سانس سیم رہے گا, جسٹ بل کے بعد آواز کو تھوڑی دیر روک دیا جائے گا, ساؤنڈ کو سٹاپ کر دیا جائے گا. اپنے اسی سانس کو سٹاپ نہیں کیا جائے گا, جس آواز کو سٹاپ کیا جائے گا. سانس کو ہولڈ رکھنا ہے اور پھر اسی نیکسٹ ورڈ کو اسی سانس میں پڑھ دینا ہے. کلا بل رونا, کلا بل رون. نیکسٹ ہے سورہ یاسین میں ہے سکتہ جو واجب ہے. میم نون میم زیر مم, مم. اب یہاں پر کیا کریں گے, مم بولیں گے, نہ کہ من بولیں گے. نون کا ساؤنڈ اسکپ کر کے میم کو میم کے ساتھ اس کا ساؤنڈ آ جائے گا. مم, میم رو زبر مر, مم قاف زبر قو, ممر قو, دال زیر دی, مم قادی, نون الف زبر نا, ممر قادنا. اس کے بعد کیا ہے, نا کے بعد کیا ہے, سکتہ. نا کو الف مدہ پورا کریں گے, اس کے بعد سکتہ کریں گے, یعنی آواز کو روکنا ہے, تھوڑا ٹھہرنا ہے, سانس نہیں توڑنا. اسی سانس میں نیکسٹ ہاذا بول دینا ہے. ہا اسٹینڈنگ زبر ہا, ذال الف زبر ذا, ہاذا, ممر قادنا, ہاذا. دس از کالڈ سکتہ. ممر قادنا, ہاذا. اب نیکسٹ کیا ہے, سورہ کہف میں ہے, پہلی آیت میں. عین زیر عی, و زبر و, عیو. جیم الف 2 زبر جن, عوجن. اب یہاں پر کیا ہے, سکتہ کرنا ہے, سکتہ کرنا ہے. عوجا بولیں گے, یہ وجہ نہیں بولیں گے. ہم کیا کریں گے, یہاں پر قاف جو ہے اخفا لیٹر میں سے ہے, تو تنوین کے بعد جیم کے اوپر تنوین ہے, تنوین کے بعد اخفا لیٹر آئے, ہم یہاں پر اخفا بھی کریں گے اور سکتہ بھی کریں گے. کنفیوز نہیں ہونا, میں پڑھوں گی اسی طرح آپ کو پڑھنا ہے. قاف یا زبر قوی, یا زیر یہ قوی, میم 2 زبر من, میم الف 2 زبر من, قیمن. عوجا قیمن. ہم نے یہاں پر اخفا بھی کیا, اخفا کرنے کے بعد ہم نے یہاں سکتہ پرناؤنس کر دیا, سکتہ ہم نے کر دیا, یعنی ہم نے جسٹ آواز کو روک لیا, آواز کو روک کے تھوڑی دیر ٹھہرے اور پھر سانس نہیں توڑا, سانس توڑے بغیر نیکسٹ ورڈ کو اسی سانس میں پڑھ دیا. دس از کالڈ سکتہ. ڈونٹ گیٹ کنفیوز.
عوجا قیما عوجا قیما. جب ہم سٹاپ کریں گے. آئیے لیسن کا ریویو کر لیتے ہیں. وقیل من راق وقیل من راق کلا بل ران کلا بل ران من مرقدنا هذا من مرقدنا هذا. یہ چینج نہیں ہوگا, یہ اسی طرح رہے گا اگر سٹاپ بھی کرنا پڑا ہمیں. عوجا قیما عوجا قیما. ان 4 کلمات میں قرآن پاک میں 4 کلمات ہیں, صورتیں میں نے آپ کو بتا دی ہیں. ان 4 کلمات پہ سکتہ کرنا واجب ہے, اٹس لائک نیسیسری ہے. خود بھی قرآن پاک کو تجوید کے ساتھ پڑھیں, اپنے بچوں کو بھی قرآن پاک تجوید کے ساتھ پڑھائیں. اللہ پاک ہمیں قرآن پاک کو صحیح معنی سے پڑھنے والا اور اس پر عمل کرنے والا بنائے. آمین. جزاک اللہ. مع السلام.